اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویورز السلام علیکم، کیسے ہیں؟ اللہ کرے ہم سب خیریت سے ہوں۔ ویور، ہماری ہر ٹائم کوشش ہوتی ہے کہ ہم کسی کے کام آ سکیں، کسی کا جو ہے وہ بھلا کر سکیں، کسی مجبور کی جو ہے وہ مدد کر سکیں، ہیلپ کر سکیں، لیکن اس ہیلپ کو ہم سوچتے ہی رہ جاتے ہیں بعض دفعہ کہ یار میں نے فلاں کی ہیلپ کرنی ہے، فلاں کے کام آنا ہے، فلاں کا یہ مسئلہ ہے، فلاں کی یہ مجبوری ہے، اور کرتے کرتے ایسا وقت آتا ہے کہ وہ بندہ، وہ عورت، وہ جو ہمسایہ ہے، وہ جو رشتہ دار ہے، وہ جو نہ جانے یا جاننے والا ہے، پتہ چلتا ہے یار وہ فلاں کی ڈیتھ ہو گئی، فوت ہو گیا، تو ہم بڑا افسوس کرتے ہیں، بہت بڑھ چڑھ کر آگے آگے ہو کے اس کی جو ہے تدفین کرتے ہیں، میت کو کندھا دیتے ہیں، اور ذہن میں ہوتا ہے یار ہائے میں نے اس کی بڑی ہیلپ کرنی تھی، میں مجھے ہیلپ کرنی چاہیے تھی۔ تو ویور، عام طور پہ اگر میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہم 24 گھنٹے نیٹ استعمال کرتے ہیں، اور 24 گھنٹے نیٹ استعمال کرنے کا جو فائدہ ہے وہ گوگل کمپنی کو ہوتا ہے، لیکن ہمیں اگر کوئی ویڈیو ہم دیکھتے ہیں اور اس میں نیچے لکھتا ہے وہ کہ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تو ہمارا وہاں پہ ہاتھ رک جاتا ہے۔ یار ہو سکتا ہے کہ جس نے یہ ویڈیو بنائی ہے، جس نے وہ جو ہے چینل بنایا ہے، اس کی کوئی مجبوریاں ہوں، اس کا کوئی ایسا مسئلہ ہو، اس کی بیٹی کا داخلہ رکا ہوا ہو، اس کا جو ہے وہ کوئی ایسا پرابلم ہو، اس نے میڈیکل میں اپنے بچے کو بھیجنا ہو، اس کی ماں بیمار ہو، اس کا باپ بیمار ہو خدا نخواستہ، یا اس کو کوئی اپنی ذاتی ضرورت ہو جس کی وجہ سے اس نے یہ چینل بنا کے آپ کو جو ہے وہ کہا کہ سبسکرائب کر دیں، تو ہمارا فوراً ہاتھ وہاں سے رک جاتا ہے، نہیں سبسکرائب نہیں کرنا، کیونکہ اس کا فائدہ مجھے تو ہونا نہیں۔ سب سے پہلے ہمارے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ اس کا مجھے فائدہ نہیں ہے تو میں سبسکرائب کیوں کروں۔ میری بھی کچھ عرصہ پہلے یہی سوچتی کہ میں سبسکرائب نہیں کروں گا، کس لیے کروں؟ تو میں ایک میرے دوست نے مجھے فون کیا، مجھے کہتا یار سبسکرائب کر دو، میں نے کہا یار اچھا میں کر دوں گا۔ میں نے کچھ عرصہ پھر اسی طرح سے ٹال مٹول کر دیا کہ یار میں کیوں کروں، یعنی میرے اندر بھی خود غرضی تھی، لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے اس کا سبسکرائب چینل کیا۔ بہرحال کیف، اس نے جب مجھے کچھ عرصے کے بعد فون کیا، 5-6 لوگوں سے اور بھی میں نے کروا دیا، کچھ عرصے کے بعد فون کیا، اس نے کہا یار مجھے نا گوگل والوں نے پیسے دیے ہیں، میری وائف جو ہے وہ بہت بیمار تھی، وہ پیسے میرے اس پہ اب خرچ ہوتے ہیں، منتھلی مجھے انکم آتی ہے، یار تھینک یو ویری مچ، اللہ آپ کو بہت بڑا جد جزا دے۔ اب لازمی نہیں کہ ہر بندہ آپ کو فون کر کے اگر کہے گا تو تب بھی آپ سبسکرائب کریں گے، اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے نا کہ آپ نے اگر کسی کا سبسکرائب کیا ہے تو اس کو فائدہ اگر ہوا ہے، اس نے اپنے بیوی بچوں پہ خرچ کیا، اپنے گھر والوں پہ خرچ کیا، کسی بیماری پہ، پڑھائی پہ، کسی اچھے کام پہ خرچ کر لیا، تو آپ کو اس کا ثواب تو مل گیا، آپ نے تو اپنا حصہ ڈال دیا۔ تو اس لیے یہ مت سوچا کریں کہ میں سبسکرائب ہے اس کے جناب میرے پاس جو ہے وہ نوٹیفیکیشن آ رہے ہیں بار بار تو اس کو انسب کر دیں، پلیز انسب نہیں کرنا۔ سبسکرائب کرنے کے بعد آپ ایسے کیا کریں، جو آل پہ آپ کلک نہ کریں، تو پرسنل جو ہے وہ آپ کو جو نوٹیفیکیشن آ گیا اس پہ آپ بات کر لیں، اور اس کے بعد آپ باقی نہ دیکھیں، نہیں ٹائم ہے تو نہ دیکھیں، لیکن آپ کے سبسکرائب کرنے سے اگر کسی کو فائدہ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اجر دے گا، اور مہربانی کریں اس طرح سے آپ لوگ ہماری تھنکنگ کو ہمیں جو ہے وہ مثبت لانا ہے، پازیٹیو تھنک کو لانا ہے کہ ہمیں سبسکرائب کر کے دوسروں کو فائدہ پہنچتا ہے، تو آپ نے تو کچھ نہیں دینا، دینا تو گوگل والوں نے ہے، تو میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ سبسکرپشن میں کنجوسی نہ کیا کریں۔ تھینک یو ویری مچ، جزاک اللہ، ہم سب کو خوش رکھے، آمین، تھینک یو۔